الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو مطلوب کو، یعنی آپ کی جس سے بھی پیار کرتے ہو، یا کوئی عزیز ہے یا بہن بھائیوں میں سے ہے، آپ جن سے پیار کرتے ہو ان کو حاضر کرنے کا جواب میں اب آپ کو بتاؤں گی. آپ نے طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایک کوڑا چراغ لے لینا ہے، کوڑا چراغ لے لینا ہے، اور بے شک وہ کہیں پر بھی ہو، جس انسان کو آپ نے بلانا ہو، غائب کو بھی حاضر کر سکتا ہے، مسافر کو بھی بلا سکتا ہے، اور یہاں تک کہ روحانیت کو بھی ظاہر کر سکتا ہے. بہت نایاب یہ عمل ہے، ضرور کیجیے گا. دیکھیں، خواب وہ شخص کتنا بھی دور ہو، وہ بقرار ہو جائے گا اور واپس پلٹ آئے گا. ہرن کی کھال کے اوپر، ہرن کی کھال پر لکھ کر، یا سفید کاغذ کے اوپر. اگر دیکھیں ہرن کی کھال بہت مہنگی بھی آتی ہے اور اکثر دفعہ ملتی بھی نہیں، تو آپ ایسا کیجیے گا، پہلے کوشش کریں، پھر اس کو دیکھیں. اللہ پاک دیکھ رہے ہوتے ہیں انسان کی محنت کو، محبت کو. تو پھر آپ نے سفید کاغذ پر لکھ کر اس کا فیتہ بنا کر، جیسے اس کو لمبائی کے رخ میں اس کو فولڈ کر لیجیے گا، یا کسی بھی طرح اس کو فولڈ کر کے اس کا فیتہ بنا کر اس کے اوپر روئی لپیٹ کر چراغ میں روشن کر دیجیے گا. روئی لپیٹ کر چراغ میں روشن کرنا ہے. اور پھر چراغ میں روشن کرنے کے بعد آپ نے چراغ کے بالکل سامنے بیٹھ جانا ہے، اور حروف دعا کو صرف اور صرف 40 مرتبہ پڑھنا ہے. حروف دعا یہ 3 دن آپ کریں گے، تو جس کے لیے بھی آپ یہ عمل کرو گے، کہ جس کو بھی آپ نے بلانا ہوگا، اتنا بے چین ہو جائے گا، جب تک آپ کے پاس پہنچ نہیں جائے گا اس کو سکون نہیں آئے گا. بہت پیارا عمل ہے، ضرور کیجیے گا. اس عمل کی اجازت صرف ان کو ہے جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہے، اور اگر آپ ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہو تو آپ کو بھی اس عمل کی اجازت مل سکتی ہے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. چھوٹے چھوٹے نایاب عمل اور وظائف آپ کے ساتھ پیش کیے جا رہے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چلے چلتے ہیں.